अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ जहाँ हैं जैसे हैं खैर व आफियत से ही होंगे। शुरू करते हैं आज का सबक। सबक नंबर 7 पढ़ेंगे आज और लिखेंगे भी। यहाँ अलीफ, नून, गाफ, वाव, रे। अंगूर। तो ये जो नून है ये नून गुन्ना है। नून गुन्ना के बारे में हम सीख चुके हैं। गाफ वाव पेश गु, अंगूर। तो यहाँ वाव वाव मारूफ है क्योंकि यहाँ जो ये उल्टा पेश लगा हुआ है ये पहचान है वाव को खूब जाहिर करके पढ़ने की। अंगू, गाफ वाव पेश गु, अंगूर रे साकिन, अंगूर। इसी तरह अमरूद, वाव यहाँ पर भी पूरा जाहिर हो रहा है। अलीफ मीम अम रे वाव रू, अमरू, दाल साकिन, अमरूद। तो ये जो वाव पूरा जाहिर होता है उसको वाव मारूफ कहा जाता है। मजदूर, मीम जे मज, दाल वाव दू, मजदूर रे साकिन, मजदूर। बंदूक, बे नून बन, दाल वाव दू, बंदूक, काफ साकिन, बंदूक। संदूक, इनमें सभी में वाव खूब जाहिर करके पढ़ा जा रहा है। तो ये वाव वाव मारूफ हैं और वाव मारूफ की पहचान ये है कि इस पे उल्टा पेश लगा होता है। ये जो न्यू सीखने वाले हैं, जो न्यू उर्दू पढ़ने वाले हैं, उनके लिए वाव पे उल्टा पेश लगाना ज़रूरी है ताकि उनको आसानी रहे समझने में कि वाव खूब जाहिर होगा या नहीं। अंगूर, अमरूद, मजदूर, बंदूक, संदूक। अखरोट, यहाँ पर वाव वाव मजहूल पढ़ा जा रहा है। अलीफ खे अख, रे वाव रो, जबर के साथ में अखरोट, टे साकिन, अखरोट। अफसोस, परदेस, परहेज, असबाब। परहेज, यहाँ पर जो हे है और या है तो या मजहूल पढ़ी जा रही है। परहेज, पे रे पर हे या हे को जबर, या को जबर के साथ में पढ़ रहे हैं। परहेज। असबाब, बाजार, बरसात, तलवार, मैदान, हैवान, इंसान, इकरार, इनकार, दीवार, नुकसान। भलाई, कलाई, बड़ाई, दहाई, सिपाही। टोकरी, नौकरी, टे वाव टो, वाव मजहूल। टोकरी, नौकरी, खिलौना, कटोरा। तो ये सब वाव मजहूल हैं। बनावट, सजावट, समंदर, बरहमन, किनारा। नए सीखने वालों को वाव मारूफ की पहचान के लिए उल्टा पेश लिखते हुए लगाना है। अब हम इसे लिखते हैं। अलीफ, नून, अलीफ, इस तरह से पूरा और फिर इसमें वाव जोड़ना है। अंगूर, अंगूर। अमरूद, अलीफ मीम का शोशा और रे लाइन से नीचे इस तरह से। वाव, अमरू, दाल साकिन, अमरूद। मजदूर, मीम जे मज, दाल वाव रे, मजदूर। बंदूक, लाइन से ऊपर उठाते हुए दो शोशे और लाइन पर लाने हैं। बन, दाल वाव दू, काफ साकिन, बंदूक। संदूक, स्वाद, नून, दाल, वाव और काफ, संदूक। अलीफ, खे और रे, वाव। अखरो,
ٹے ساکن، اخروٹ، واو مجہول ہے، افسوس، الف سین واو اور سین، افسوس، پے رے، پر، دال، پھر یا اس طرح سے اور سین، پردیس، پرہیز، پے رے زبر پر، اے کا شوشہ، یا کا شوشہ اور رے، اس طرح سے پرہیز، الف سین بے الف، اسبا بے ساکن، اسباب، اسباب مطلب سامان، بازار بے الف با زے الف زا رے ساکن، بازار، برسات، تلوار، تے کے ساتھ الف، تلوار، میدان، میم یا اور دال، میدان نون ساکن، میدان، جب دال رے کے ساتھ میں الف لگانا ہو تو الف کو اس کے اندر لکھنا ہے، یہاں نہیں لکھنا ہے، اس طرح سے جیسے دال ہے یا رے ہے تو الف یہاں لگانا ہے، اس طرح سے نہیں لگائیں، اس میں جڑا ہوا لگتا ہے، دال ہے، دال الف زبر دا لکھنا ہے تو الف ایسے لگائیں، اس طرح سے نہیں لگائیں، یہ جڑے ہوئے لگتے ہیں، یہ غلط ہے۔ حیوان، ہے یا واو ان پر ہی ہو، حیوان، انسان، الف نون سین الف، انسان نون ساکن، انسان، الف قاف رے الف، اقرار، الف نون اس طرح گولائی میں، کاف الف کا رے ساکن، انکار، اس طرح سے کونا نہیں بنانا ہے، ہمیشہ گولائی میں ہی لینا ہے، دال یا واو، رے دیوار، نون کی گولائی، قاف پھر سواد، نقصان، ترچھی لائن، دو چشمی ہاں، سیدھا لام، ترچھی لائن، دو چشمی ہاں، سیدھا الف، پھر دال کی شیپ دینی ہے، الف، بھلا، حمزہ یا زیر ای، بھلائی، کاف الف کا، پھر سیم اسی طرح چھوٹی سی دال بنانی ہے، الف اور حمزہ یا زیر ای، کلائی، بیڑے، لائن سے ہلکا سا نیچے اتارتے ہوئے الف اور حمزہ یا زیر ای، بڑائی، دال ہے الف ہا، حمزہ یا زیر ای، دہائی، شوشہ پے الف، سپاہ، حمزہ یا زیر ہے یا زیر ہی، سپاہی، نون واو نو، کاف رے کر، نوکر، چھوٹی یا لگا دی، نوکری، ٹے واو ٹو، کاف رے یا ٹوکری، بسولی، بے سین واو، بسو، لام یا زیر لی، بسولی، بے سین واو، بسو، لام ہے زبر لا، بسولا، کاف دو چشمی ہاں، لام پھر واو، کھلونا، اس کا سیدھی لائن، دو چشمی ہاں،
پھر الف. کھ ہو گیا، اس میں واو جوڑنا ہے، لام بن گیا. کھلونا، کھلونا. کاف ٹے واو. کٹو رے الف را، کٹورا. ٹے نون الف. بنا واو ٹے وٹ، بناوٹ. سجاوٹ، سین کے شوشے، ترچھی لائن، سیدھی لائن، 7 اور الف. سجاوٹ، سین کے شوشے، ترچھی لائن لیتے ہوئے، میم کا شوشہ، پھر نیچے لا کر نون اور دال. سمندر. بے بر، اے کا شوشہ، ترچھی لائن، میم جوڑتے ہوئے، نون. برہمن، کنارہ، سیدھی لائن، نون الف، کنارے الف را، کنارہ. لیے سبق نمبر 7 کے سبھی الفاظ ہم نے لکھ لیے ہیں. آپ کو اسے اپنی کاپی میں اسی طرح سے 2 بار کم سے کم لکھنا ہے اور یاد کرنا ہے. پھر ہم ان کے جو جملے بنے ہوئے ہیں وہ پڑھیں گے.